کرنگی پولیس کی جرائم پیشہ ناصر کے خلاف مسلسل کاروائیاں، ڈکیتی، قتل، اقدام قتل سمیت مختلف جرائم میں ملوث ملزمان گرفتار کر لیے۔ ایس ایس پی کرنگی ذوالفقار علی مہر نے ایس پی کرنگی، ڈی ایس پی لانڈی اور ڈی ایس پی کرنگی کے ہمراہ ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ عوامی کالونی پولیس نے کرنگی سیکٹر 27 انڈسٹریل ایریا میں مقابلے کے بعد انور شاہ اور محمد مختار نامی دو ڈکیتوں کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے دو غیر قانونی پسٹل اور چھینے گئے موبائل فون برآمد کر لیے۔ گرفتار ملزمان نے دوران تفتیش اعتراف کیا کہ انہوں نے بادر آباد اور صدر سمیت متعدد علاقوں میں وارداتیں کی اور کئی بار جیل بھی جا چکے ہیں۔ ملزمان نے کرنگی انڈسٹریل ایریا کے ایک ویئر ہاؤس کو لوٹنے کا بھی اعتراف کیا ہے۔ گرفتار ملزمان کی نشاندہی پر ملزمان کے محمد فیصل نامی ایک اور ساتھی کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس نے مقدمات درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی، جبکہ ایس ایس پی کرنگی نے ایک اور کارروائی کے بارے میں بتایا کہ عوامی کالونی پولیس نے ایک اور کارروائی میں عطا اللہ اور قدیر نامی دو ڈکیتوں کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے چھینے گئے 10 موبائل فون برآمد کر لیے ہیں۔ اس حوالے سے ایس ایس پی کرنگی نے صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے بتایا کہ 18 کلو چرس ہے جو ان سارے ملزمان کا جو کمیولیٹو ہے، سٹا جوا کے 11 ملزمان گرفتار ہوئے ہیں، اچھا گٹکا مافیا کے جو ہیں وہ 7 ملزمان گرفتار ہوئے ہیں جس میں 20 من گٹکا ماوا برآمد ہوا ہے۔ اے ای اے میں انہوں نے ایک ویئر ہاؤس میں ڈکیتی کی تھی تو اس کا جو ٹرک ہے لوڈ کا سامان وہ بھی جو ہے ان سے ریکور ہوا ہے، جس میں 12-13 لاکھ کا جو ہے وہ سامان ہے جو ہم نے یہ سامان جو ہے وہ ڈسپلے پہ لگایا ہے باہر۔ کرنگی پولیس کی 10 روزہ کاروائیوں میں 32 ملزمان گرفتار کر کے 18 کلو چرس سمیت کئی من گٹکا اور لوٹا گیا مسروقہ سامان برآمد کر لیا گیا ہے۔ کیمرہ مین انور ملک کے ساتھ شکیل راجپوت، پی بی سی نیوز، کراچی۔